باہر نکلے ٹالی کے بوٹے کھلو گے یار جا رہا ہے جدائی پی رہی پتہ نہیں شاید ملنا یا نہیں ملنا میاں صاحب کی اکھا چاہنا اتنے میاں صاحب لکھتے ہیں سجن بدا کر دیا الطاف حسین الطاف ادھر سیٹ ہو جانا بس نام لگا
10 11 ہو گئے ہونے Yeah.